اس ایوان کی رائے ہے کہ جس نے بھی پاکستانی قوم کا ایک بھی پیسہ لوٹا ہے اس کو ڈی چوک پر پانچ سے اور اس کے اساسی نیلام کی جائے۔ کیا آپ اس قرارداد سے اتفاق کرتے ہیں؟ کیا آپ اتفاق کرتے ہیں؟ کیا آپ اتفاق کرتے ہیں؟ تو جناب اسپیکر صاحب بالکل بالکل بے فکر رہیں۔